حضرت مفتی محمد رفیع عثمانی رحمت اللہ علیہ کی رحلت پر ان کے بھتیجے جناب سعود عثمانی فرزند حضرت زکی کیفی رحمت اللہ علیہ کے اشعار صدا سمیٹ دی لطف سخن لپیٹ دیا صدا سمیٹ دی لطف سخن لپیٹ دیا قضا نے حسن بیان دفعتن لپیٹ دیا صدا سمیٹ دی لطف سخن لپیٹ دیا قضا نے حسن بیان دفعتن لپیٹ دیا میں دیکھتا رہا اس پر بہار چہرے کو میں دیکھتا رہا اس پر بہار چہرے کو اور اس کے بعد کسی نے کفن لپیٹ دیا صدا سمیٹ دی لطف سخن لپیٹ دیا تھی اس کی آخری منزل سرور و چین کے بیچ تھی اس کی آخری منزل سرور و چین کے بیچ میں یہاں پہ یوں کہوں گا تھی ان کی آخری منزل سرور و چین کے بیچ یہ کون لاڈلا سویا ہے والدین کے بیچ تھی ان کی آخری منزل سرور و چین کے بیچ یہ کون لاڈلا سویا ہے والدین کے بیچ اللہ تعالیٰ حضرت مفتی اعظم مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب رحمت اللہ علیہ کی کامل مغفرت اور بخشش فرمائے کروٹ کروٹ اللہ تعالیٰ حضرت کو جنت کی نعمت عطا فرمائے اور تمام لواحقین کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے آمین ثم آمین.